میرا اللہ کہتا ہے اگلے پچھلے نئے پرانے زندہ مردہ بوڑھے جوان چھوٹے بڑے مرد عورت خشک اور تر انسان اور جنات آؤ فسألو اکٹھے مانگو اللہ تعالیٰ سے اکٹھے مانگو جنات بولے انسان بولے عورتیں بولی مرد بولے جانور بولے اگلے بولے پچھلے بولے اس وقت اس ٹائم پر 4:12 پر دنیا میں 6010 زبانیں بولی جا رہی ہیں اس ٹائم میں 6010 زبانیں بولی جا رہی ہیں ہزاروں مٹ گئیں آگے ہزاروں پیدا ہوں گے میرا لکھتا اپنی اپنی زبانوں میں مانگو میں قربان جاؤں سنو کیا کہتا ہے یسمو زجیجہم باختلاف لغاتہم و لہجاتہم تمہارا مانگنا وہ آواز نہیں ہوگا وہ شور و غوغا ہوگا وہ ہنگامہ ہوگا اور تیرا رب وہ رب ہے کہ اس ہنگامے میں ہر ایک کی الگ الگ سنے گا